नाजरीन आप जुड़ चुके हैं बस बाइट्स के साथ। आज हम एलडी में मौजूद है, ललदेत जिसको हम नाम से बुलाते हैं। यहाँ पे एक ऐसा वाका पेश आया जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सुनते आ रहे हैं कि आज इस बच्चे की डेथ हो गई या इसकी माँ की डेथ हो गई। तब तक तो सब कुछ नॉर्मल हो चुका होता है, लेकिन डॉक्टर्स फिर एंड पे बोलते हैं कि बच्चे की डेथ हो गई है। आज हमारे साथ कुछ ऐसे मेज़बान यहाँ पर है जिनके साथ ऐसा वाका पेश आया है, आए हम उनसे ये कुछ जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, तुम ؤنو مے تو کیا چھو کیسے تن پروٹیسٹ کر رہا تے یہ کیا دلیل پروٹیسٹ چھس بہ کر ام مجھ بز او فرائیڈے ان 4 بجے یور ڈاکٹر سے ڈاکٹر نیون سے کرن سا ایڈمٹس اس سونی ایڈمٹ کر ام پتہ چھ ٹریٹمنٹ کرن فرائیڈے نائٹس پورا مگر سیٹرڈے جو یتھ مارننگ چھ شب جو مے چھ مسز لیور پین صحیح کرن یمن چھس بہ ونا امس کر تو نارمل سرجری یم چھ ونا اس امس گس نارمل ڈیلیوری پرواہ نہ چھن کہین گھنٹہ کھنڈ پیرو گھنٹہ کھنڈ پیاران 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 گھن دون اک بجے دون اک بجے ڈاکٹر رپورٹ لکھان یہ نارمل بچہ وچہ سوری سیف دس ٹھیک ہمو وون سوت اک سانوز تھیٹرس من نارمل ڈلیوری کرنے دس ٹھیک حج دون زہ بجے میم فون مجھے سال کر فون بہت یور کر فون دس کیا دل وا یہ مگر بہت بوزان یپر ہم بچہ بن ووتمت ونس کہین بہت دورس تو ہم اور کڑان پیشنس من واپس ہم گسان الٹرا ساؤنڈ کرنے بہت ہمس ستن گسان اتنے ڈاکٹر الٹرا ساؤنڈ کر یہ لکھان پن کن رپورٹ بہت ہمس ونان کی دلیل یہ ونان مے تھو لکھت ام پتہ ہمس نوان یہ بی واپس سرجن وارڈس من نوان بی اور بہت ام پتہ پانچ منٹ گسان اتنے بہت بوزان بچہ ڈیتھ اکس گھنٹس مزے گسان یہ ٹوٹل رکور بہت ہمن ونان بٹوار پہ صبح شی بج پہ تم مدر مے بین مے سال امس کر نارمل ڈلیوری ہم مانان اس کھینچ ونان نز امس گھس نارمل ڈلیوری امس گھس نارمل ڈلیوری یہ ٹھیک تہ کیا ونان ضرور امس کرو سرجری امس نارمل ڈلیوری اچھے پیارا امس کی تھان یونٹ فور امس گوس واتن ٹھس بچہ وچہ سوری سیف مجھے تمیک ثبوت ڈاکٹر صبح پان لوکھم دون اک بجے ونان سہ بچہ ٹھیک تو دون دہ بجے بہت بوزان بچہ ڈیڈ مے وون امیک ذمہ دار کس مے دے امیک انصاف بہت منگا انصاف ہم کرو یت اسسمنٹس تہ کر سون یہ لیڈی ایڈمٹ کر مے کرم فرائیڈے 4 بجے لیبر رومس مز کر ٹرینگ لیبر رومس مز ٹرینگ 4 بجے سوری لیبر رومس مز تھو کہ فرائیڈے 4 بجے پٹھ تی یم کم ڈاکٹر چھ تہ چھ یہ ناو واو کیا پے ڈاکٹر سن ناو نہ چھن مے پے کیا ڈاکٹر سن ناو چھن مے پے کیا تو ناظرین آپ نے یہ دیکھا کہ ہم اس کو ڈاکٹرز کی لاپرواہی بولے یا کیا بولے، یہ بھائی یہاں پہ انصاف چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انصاف ہو اور ان ڈاکٹرز کو ایسے ڈاکٹرز کو سسپینڈ کیا جائے جو بچوں کی جان کے ساتھ کھیلتے ہیں اور لیڈیز کی جان کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں۔ یہ کتنی دور دور سے یہاں پہ یہ آتے ہیں کہ ہم دیکھیں یہاں پہ کیسا علاج ہوگا، لیکن جب یہاں پہ یہ لاپرواہی ہوگی تو یہاں لوگ آئیں گے کیسے۔ دیجیے اپنے میزبان مسرور کو اجازت، اللہ حافظ۔